دوستو، یوکے کا یہ چھوٹا سا شہر ہیلی فیکس کہلاتا ہے۔ لڑکا پاکستانی نجرات کا بیٹا ہے اور لڑکی کا تعلق ہندوستان کے شہر گجرات سے ہے، اور میں پہلی بار برطانیہ میں ایک شادی اٹینڈ کرنے جا رہا ہوں۔ سوچا کیوں نہ اس کی ویڈیو بنا لی جائے تاکہ آپ بھی اس شادی میں شرکت کر سکیں اور دیکھ سکیں کہ دیار غیر، بالخصوص انگلینڈ میں بسنے والے پاکستانیوں کے بچوں کی شادیاں کیسے ہوتی ہیں۔ اپنی دھرتی سے دور ہو کر کیا وہ ولایت کے رنگ میں رنگے گئے یا آج بھی پاکستان ان کے دلوں میں بستا ہے، یہ سب آپ اس ویڈیو میں دیکھ سکیں گے۔ قصہ کچھ یوں ہے کہ لڑکے کا تعلق پاکستان سے ہے اور لڑکی کا تعلق ایک انڈین فیملی سے ہے جو کہ برطانیہ میں آباد ہیں۔ اگر یہ لوگ پاکستان میں آباد ہوتے تو یہ شادی کسی طور ممکن نہ ہوتی، مگر یوکے میں انڈین، پاکستانی، بنگالی ایک دوسرے کے لیے اپنے کا لفظ استعمال کرتے ہیں۔ مطلب یہ کہ اگر کسی علاقے میں انڈین، بنگالی، پاکستانیوں کی تعداد زیادہ ہے تو کہتے ہیں یہ سارا علاقہ اپنوں کا ہے، یا یہ مارکیٹ اپنوں کی ہے، یا یہ کہتے سنائی دیتے ہیں کہ سارے اپنے یہاں رہتے ہیں۔ اس کی تفصیل پھر کبھی صحیح۔ آئیں چلتے ہیں، برات آ چکی ہے اور دکھاتے ہیں وہاں کیا ہو رہا ہے۔ آئیے میرے ساتھ۔ یہاں پر موجود تمام باراتیوں نے پاکستان کے روایتی کپڑے پہن رکھے ہیں۔ یہ بچے
یوکے کی جمپل ہیں، مگر مغرب میں بھی مشرق نمایاں دکھائی دے رہا ہے۔ لو جی، منڈے پھیر شروع ہو گئے نے۔ مہمانوں کی تواضع کے لیے یہاں مختلف اقسام کے جوسیز رکھے گئے ہیں۔ ہے تو یہ بار، مگر کیونکہ مسلمانوں کی شادی ہے اس لیے جوسیز ہیں۔ گوروں کی شادی ہوتی تو دختر رز کا دور چلتا۔ یہاں چنا چاٹ بھی رکھی گئی ہے تاکہ بچے کچھ توانائی حاصل کر سکیں، کیونکہ ابھی اندر جا کر پھر بھنگڑے ڈالنے ہیں بھائی۔ یہ عمارت ایک عرب عورت کی ملکیت ہے جس نے اب اسے میرج ہال میں بدل دیا ہے۔ دولہا کے والد سید نوید شاہ کبھی میرے فیس بک فرینڈ تھے، مگر آج پچھلے 10 سالوں میں رشتہ داری سے زیادہ گہرا تعلق ہو چکا ہے ہمارا۔ کھانا کھلا تو مجھے نہایت خوشی ہوئی کہ پاکستانی جو کبھی گوروں کے غلام تھے وہ آج مہمان بنے بیٹھے ہیں، اور گورے گوریاں ان کی خدمت میں مصروف ہیں، ان کو کھانا کھلا رہے ہیں۔ مگر کچھ ہی دیر میں میری یہ عارضی خوشی ادراک میں بدل گئی اور میں گوروں کی کامیابی اور ترقی کا راز جان گیا۔ یہ قوم کام کرنا جانتی ہے، اور جو قومیں اونچ نیچ کا فرق مٹا کر کام میں جٹ جاتی ہیں وہ سرخ روح ہوتی ہیں۔ ورنہ ہمارے ہاں تو دیکھا گیا ہے کہ جب تک باپ نہ مر جائے بیٹا پھلی نہیں پھوڑتا۔ پھلی پھوڑنا مطلب بیٹا کماتا نہیں ہے۔ کھانا سرو کرتے گورے نوجوان سے میں نے پوچھا کہ تم ابھی اتنے بڑے تو نہیں ہوئے، تو پڑھتے کیوں نہیں، کام کیوں کر رہے ہو؟ تو اس ویٹر گورے نے مجھے بتایا کہ پڑھنے کے لیے ہی کام کر رہا ہوں۔ میں نے تفصیل پوچھی تو بولا میرا باپ کارپینٹر ہے، مجھے تعلیم تو مفت ملتی ہے مگر دیگر خرچے پورے کرنے کے لیے روزانہ شام کو یونیورسٹی کے بعد 4 گھنٹے کام کرتا ہوں تاکہ پڑھائی کا سلسلہ چلتا رہے۔ بڑے مزے مزے کے دیسی کھانے تھے جو نوید شاہ جی نے کسی بڑے اعلیٰ درجے کے پاکستانی باورچی سے پکوائے تھے۔ حال مہمانوں سے بھرا ہوا تھا، میرے اندازے کے مطابق 25-30 ہزار پاؤنڈ سے زیادہ خرچہ ہوا تھا۔
جبکہ حق مہر 1000 پاؤنڈ رکھا گیا، جو کہ یوکے کے ایک عالم دین نے حساب لگا کر بتایا تھا کہ شرع محمدی آج کے دور میں حق مہر 1000 پاؤنڈ بنتا ہے۔ اس شادی میں جہیز نہیں لیا گیا، اور مجھے سب سے اچھی بات یہی لگی، نوی شاہ جی کو اللہ نے بڑی نیک اولاد سے نوازا ہے۔ دونوں میاں بیوی بچوں کو جیسا کہتے ہیں بچے سر جھکا کے مان لیتے ہیں۔ اس حساب سے نوی شاہ جی اور ان کی بیگم صاحبہ نہایت خوش نصیب ہیں، لیکن نوی شاہ جی کی بیگم صاحبہ کا بچوں کی تربیت میں بہت بڑا ہاتھ ہے۔ مخلوط کلچر ہونے کی وجہ سے یہاں پر گورے، کالے اور مجھ جیسے سانولے سبھی انوائٹڈ تھے۔ پھر اس کے بعد یہاں پر قوالی کا بھی اہتمام کیا گیا۔ ہر ابتدا ہے تیرے ہی نام تک، ہر انتہا ہے تیرے ہی نام سے، ہر ابتدا ہے بے بندگی عروج کیا، یہ بندگی عروج کیا بندہ کرمیاں، تارا میرے نصیب کا تابندا کر دیا، کتنی بڑی حضور کی بندہ نوازیاں، مجھ کو میرے سوال نے شرمندہ کر دیا، تیرے ہی نام سے ہر ابتدا ہے ہر انتہا ہے تیرے ہی نام سے، ہر ابتدا ہے تیرے ہی نام تک، تیرے ہی نام تک ہر تیری حمد و ثنا، الحمدللہ کہ تو میرے محمد کا خدا ہے، یہ ملاقات پھر نہیں ہوگی، ایسے بادل تو پھر بھی آئیں گے، ایسی برسات پھر نہیں ہوگی، میرے رشک کمر کمر کمر۔ کھانے کے بعد قوالی کا سیشن تھا، تمام مہمان قوالی سن رہے تھے اور محظوظ ہو رہے تھے۔ سید نوید شاہ کے سب سے چھوٹے بیٹے کی آج شادی ہو گئی، مطلب شاہ جی کی ساری گوٹیاں پک گئیں۔ بہت مبارک ہو شاہ جی، اللہ پاک سب کے بچوں کو اچھا بر اور اچھا گھر عطا فرمائے، یعنی اچھے داماد اور اچھی بہوئیں عطا فرمائے۔ مجھے امید ہے کہ آپ کو یوکے کی یہ پنجابی شادی بہت اچھی لگی ہوگی۔ اگر آپ مجھے اپنی شادی میں بلانا چاہتے ہیں تو مجھے بلاوا بھیجیے، میں آپ کے بچوں کی شادی میں ضرور شرکت کروں گا۔ اللہ میں آسانی عطا فرمائے اور آسانی تقسیم کرنے کا شرف عطا فرمائے، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔